रहीम। आज इमरान खान के साथ जो हमारी बातचीत हुई है उसमें उन्होंने बहुत दुख का इजहार किया कि जब मैं 2 साल से ज़्यादा हो गए कि मैं जेल के अंदर हूँ और बाहर मेरी फैमिली के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पर मेरे ख़िलाफ़ कैंपेन चलाई जा रही है और कहते मेरा पैगाम बाहर लाने का ये जो कैंपेन चल रही है ये इससे चल रही है क्योंकि मैंने आपको अपना पैगाम दिया और आज से नहीं, काफ़ी अरसे से आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने वो पैगाम दिया जो बाकी कोई इसका बोझ नहीं उठा सके। ये उन्होंने आज कहा। ये इमरान खान के मैं अल्फाज बता रही हूँ। उन्होंने कहा कि जब कोई और बोझ नहीं उठा सका तो हमने ये पैगाम मैंने अपनी बहन को दिया कि वो आके बाहर मीडिया को दे दें और इस वजह से मेरी बहन के ऊपर कैंपेन चली गई है और उन्होंने कहा ये भी जाकर बताओ कि आप 30 साल से ये पार्टी है, आज तक आप लोगों का कोई बहनों का इंटरेस्ट ही नहीं था, ना पार्टी के अंदर, ना कोई ओहदा लेने के अंदर, ना कोई पार्टिसिपेट करने के अंदर। तो ये इस किस्म की बात होनी नहीं चाहिए थी। क्यों हमने उनको कहा कि देखिए हमें भी नहीं समझ आती कि जब बात होती है चेयरमैनशिप की, हम बारी बारी यही कहते हैं कि चेयरमैन तो इमरान खान है, पार्टी पीटीआई इमरान खान की है। तो जब ये क्यों बात करते हैं सारे कि इमरान खान के बाद कौन होगा, क्योंकि हम तो सारी यहाँ जो हमारी जो सारा फोकस है कि इमरान खान जो नाजायज़ कैद में है उनको तो हमने कैद से निकालने के लिए हम यहाँ आते हैं सारे। हम सारा दिन जो जान लगाते हैं और मेहनत करते हैं वो इसलिए तो नहीं है कि इमरान खान सारी ज़िंदगी जेल में रहेंगे या 10 साल जो हम बारी बारी सुनते हैं, यहाँ हमारे कानों में भी डाली जाती है कि इमरान खान अगले 10 साल कैद से नहीं निकलेंगे। इमरान खान देखें चेयरमैन हैं और चेयरमैन रहेंगे और इंशाल्लाह इमरान खान ये भूल जाएं, हमें देख लें, ये भूल जाएं कि इमरान खान अगले 10 साल कैद में रहेंगे क्योंकि वो नाजायज़ कैद है, केसेस उनके ख़त्म हो गए हैं और लेकिन जब वो बंद हैं, वो आइसोलेशन में हैं और ये सिर्फ ये कसूर हो कि इमरान खान का पैगाम आप सबको पता है कि किस लिए उन्होंने कहा ये जो आसिम लॉ है इसके सामने ना मैं झुकूंगा और हमने कहा कि ना हम झुकेंगे। ये अगर आप इसकी फ़िक्र ना करें, हमारे ऊपर भी क्योंकि उनको पता है कि मेरे ऊपर इस वक्त अरेस्ट वारंट्स हैं, तो उन्होंने कहा कि ये अरेस्ट करेंगे आपको, क्योंकि मुझे भी कोई आके बता रहा है कि अरेस्ट करेंगे। लेकिन हम इस चीज़ से नहीं बिल्कुल फ़िक्रमंद कि अरेस्ट करें या ना करें। हम पहले भी अरेस्ट हो चुके हैं और हमने कई दफ़ा कहा है कि अगर फैमिली को ही अटैक करना है तो हम इन चीज़ों से नहीं परवाह करते। बाकी इमरान खान ने कहा कि ये भी जाकर कह दें कि अब हम जब उनसे बात कर रहे थे कि जो मर्ज़ी हो जाए हम यहाँ खड़े हैं और हम इमरान खान की रिहाई के लिए पूरी जद्दोजहद करेंगे। देखें, इमरान खान हमारा इकलौता भाई है। ये कैसे हो सकता है कि हम उसकी जल्द से जल्द रिहाई ना चाहें। हमें भी दुख होता है, लेकिन हमने कहा हम बहुत कुछ बर्दाश्त कर चुके हैं 2 साल से, अगर और भी कुछ कह दे हमें नहीं फ़र्क पड़ता। लेकिन ये सारा कुछ डिस्ट्रैक्शन है। हमने उनसे भी बात की, हमने कहा ये सारा कुछ डिस्ट्रैक्शन है, अगर फोकस मैं हूँ तो ये उसको डिस्ट्रैक्शन बना रहे हैं। हम आपके मकसद से डिस्ट्रैक्ट नहीं होने देंगे। ये बड़ा इम्पोर्टेंट है कि असली मकसद इमरान खान की रिहाई है, असली मकसद उनका मैसेंजर नहीं हो सकता। तो इसलिए आइंदा के लिए हमने ये फ़ैसला किया है कि हम ये जो इमरान खान की अब सिर्फ 3-4 हियरिंग्स रह गई हैं, इसके बाद इमरान खान को उनको भी आके शायद किसी ने बताया कि उनको यहाँ से शिफ्ट कर दिया जाएगा किसी और लोकेशन के ऊपर, जो हमने टीवी पे हमने भी कहा, हमने टीवी पे देखा था कि कोई और लोकेशन है जहाँ पे आपको शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो ये 2-3 हियरिंग्स हैं, इसके बाद इमरान खान को मुकम्मल बंद कर दिया जाएगा। हमारे लॉयर्स तो ये कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा 3 हियरिंग्स हैं, उसके बाद बिल्कुल टोटल आइसोलेशन में इमरान खान को ले जाएंगे। और अगली जो 3-4 हियरिंग्स हैं
اس کے اندر میری بہنیں آ کے آپ کو میسج دیں گی تاکہ میں ایک ان لوگوں کے لیے بہانہ اور ڈسٹریکشن نہ بنوں. یہ آپ کو پیغام دینا تھا. اور جو باقی ہے ان کے پارٹی کے لوگ آئے ہوئے تھے اندر، سلمان راجہ تھے، علی ظفر تھے اور صاحب، اور میرے خیال میں وہ ایک پریس کانفرنس کریں گے کوئی اس وقت. علی بن معاملے پہ کیا بات کی؟ ہاں علی بن گنڈا پور کے معاملے میں آپ نے پہلے ان کی جو اسٹیٹمنٹ دی، ظاہر ایسا کہا جا رہا ہے کہ اسٹیٹمنٹ کے بعد پارٹی جو ہے اس میں دراڑیں آ گئی ہیں اور نہیں پارٹی ڈیوائیڈ ہو گئی ہے. نہیں، دیکھیں میں پھر سے بتاتی ہوں، یہ جو ڈسٹریکشن ہوتی ہے ہم صرف عمران خان کا پیغام دیتے ہیں آپ کو، اور یہ ڈسٹریکشن ہے. ہم رہائی کہنا تھا رہائی سے کوئی فوکس نہیں آپ کے ہٹائے گا. خلاف جو کمپین چلتی رہی ہے، پہلے کہا جاتا رہا کہ نون لیگ چلاتی رہی، پھر کہا جاتا رہا کہ کہیں اور سے چلتی رہی، اب تو گنڈا پور اور پارٹی کے دیگر رہنما کھل کے سامنے آ گئے ہیں. اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ ہم ڈسٹریکشن نہیں بنے. میں ڈسٹریکشن یہ نہیں بنوں گی. بہانے آئندہ سے ہم پیغام دے دیں گے. یہ پیغام کا مسئلہ ہے وہ ہم دے دیں گے. شروع پہ الزامات تو علی نے گنڈا پور اوہ سوری خان کو بتایا کہ آپ کی اس وقت جو ہمیں جو سوشل میڈیا پہ کوئی شیٹ آتی ہے، انہوں نے ہمیں بھیجا کہ 2 بلین کوئی امپریشنز آئے ہیں. تو ان کو بھی نہیں پتا تھا، ہم تو سیکھ کے گئے تھے کہ امپریشن کیا ہوتا ہے. انہوں نے کہا امپریشن وہ ہوتا ہے کہ اگر اس پہ کوئی کامنٹ کریں شاید کیا ہوتا ہے امپریشن. تو نہ ان کو سمجھ تھی نہ ہمیں سمجھ تھی، تو ہم نے ان کو بتا دیا. میں کہا کوئی جو بھی کچھ ہے 2 بلین ہے. اور آپ کا جو ہیپی برتھ ڈے کا تھا وہ ٹاپ ٹرینڈ کر رہا تھا. اور ہم نے یہ بھی کہا کہ جتنی آپ اوائڈ کرتے ہیں، وہ اپنی برتھ ڈے بڑا گھبراتے ہیں کہ کوئی کیک کٹے یا کچھ کا، وہ کبھی نہیں، وہ بڑے انکمفرٹیبل ہوتے ہیں. تو وہ اس کی بجائے میں نے کہا آپ جتنے کیک کل بکے ہیں نا، جتنی وہ، بلکہ بیکری والے، وہ مجھے کسی نے آ کے بتایا جو کیک لے کر آئے ان کے لیے، انہوں نے کہا بیکری والا کہتا ہے جتنے کیک آج ہمارے بکے ہیں ہمارا تو پورے عید پہ نہیں بکتے ہیں. تو اس لیے میں نے کہا آپ کے جتنے آپ اوائڈ کرتے ہیں تو آپ اندر ہیں نا، تو آپ کو پتہ نہیں ہے، تو آپ بچ گئے ہیں. نہیں تو آپ کے لیے جتنا کیک کٹا ہے، اور بیٹے کا بتایا کہ اس نے ٹویٹ کیا تھا، بچوں نے ٹویٹ کیا تھا، تو وہ تو پتہ تو چلے نا کہ لوگ ان کو کیسے یاد کرتے ہیں اور کیسے ان کے لیے سیلیبریٹ کرتے ہیں. خان صاحب کو جب آپ نے بتایا کہ یہ خبریں چل رہی ہیں کہ ان کو شفٹ کر دیا جائے گا، کہیں اور لے کے جایا جائے گا، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ 3 سماعتیں رہ گئی ہیں، اس کے بعد ہو سکتا ہے آئسولیٹ کر دیا جائے جو جیسے پہلے کیا گیا، ان کے تاثرات کیسے تھے؟ ہم بھی دیکھیں ہمارے اوپر کیا گزر رہی ہوگی کہ ان کو، آپ کو پتہ ہے کہ منگل والا دن ہم کیوں آ کے یہاں کھڑے ہوتے ہیں کہ ملاقات نہیں. انہوں نے ہماری ملاقاتیں بند ہیں، یہ تو کیس چل رہا ہے. کیس 3 ہیئرنگز، اور ہمارے لائرز یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید اسی ہفتے کر دیں، کیونکہ اگلی ڈیٹ انہوں نے بدھ کی دے دی ہے. تو بدھ کی دے دیں گے، پتہ نہیں جمعے کی دے دیں گے، شاید اسی ہفتے. وہ میرے خیال میں لگ رہا ہے کہ جج صاحب ان کو سزا دینا چاہتے ہیں، بشرا بی بی اور عمران خان کو. اور وہ یہی کہتے ہیں کہ میں آئسولیشن میں، بشرا بی بی اور وہ دونوں آئسولیشن میں اور اس لیے ابھی تو کیسز کی وجہ سے سب مل لیا ہے، لیکن جب دل کرتا ہے بھیج دیتے ہیں کسی کو. ہمیں کبھی باہر روک دیتے ہیں، کبھی پارٹی والوں کو باہر روک دیتے ہیں، اور کہتے ہیں 2 سال ہو گئے ہیں ٹھیک طریقے سے پارٹی والے بھی نہیں آ سکے ہیں. تو اس لیے ہمیں بھی یہ کنسرن ہے کہ ہم بھی ان کو پوچھ رہے تھے کہ اگر آپ بند ہو گئے پھر ہم کیا کریں گے. تو یہ تو ہم نے سوال پوچھنا تھا کہ ہم کیا کریں گے، آپ ہمیں بتا دیں. ابھی انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا اس کے اوپر. ہمارے پاس 2 اور ہیئرنگز ہیں، ہم سے پوچھ کے آئیں گے اگلی دفعہ. اچھا میم یہ بتائیے گا، ایک کشمیر کا معاملہ تھا جو کہ ہم نے دیکھا وہاں پہ ریولوشن آیا، 38 مطالبات لیکن نکلنے والے لوگوں نے 42 مطالبات منوائے. دوسرا سینیٹر مشتاق جو پاکستان کے شہری ہیں، ان کو اس وقت اسرائیلی قید میں رکھا گیا ہے. ان پہ کمنٹ کیا انہوں نے؟ کیونکہ ہم نے آج ان کو کہا تھا، ان کے پارٹی کے لوگ آئے ہوئے تھے، کئی دفعہ تو ہوتا کوئی نہیں ہے نا، تو یہ والے ان کے ساتھ ان کو خود یہ بریفنگ کوئی نہیں تھی، اس لیے کیونکہ ان کے اخبار میں جو چیز نہیں آئے گی، جو اخبار میں نہیں ہوگی، تو وہ ان کو نہیں پتا ہوگا. تو اس لیے ان کو ہم نے تھوڑا بہت ہم نے بتایا تھا، باقی پارٹی کے لوگ کو وہ بتایا. ہم نے خبریں سن رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کچھ دنوں میں اخبارات کی بھی جو تھی ان کو نہیں دیے جا رہے، اور خبریں بھی روکی جا رہی ہیں. کیا یہ صداقت ہے اس میں؟ جب ہم گئے تو وہ اخبار ہی پڑھ رہے تھے، لیکن میں اس وقت شاید ملا تھا انہیں، تو اخبار پڑھ لیا تھا. لیکن آپ کو کیا پتا جب بند کر دیں اور کوئی پتہ ہی نہیں ہوگا، اخبار مل رہا ہے، کوئی انفارمیشن بند کر دیں، ہمیں کیا پتا. ہمیں بالکل کنسرن ہے
کہ اگر ان کو بالکل بند کر دیا تو ہمیں کنسرن ہے. Thank you so much, ma'am.